سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا پھر اسی نقش سے اسی نقش سے مانگ کر روشنی بزم کونوں مکہ کو سجایا گیا سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی ذات مطلق کا شاہد بھی مشہود بھی علم و حکمت میں وہ حکمت میں وہ غیر محدود بھی ظاہراً امیوں میں اٹھایا گیا سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا وہ چراغ محبت جو روزے ازل خلوت لا مکہ میں جلایا گیا نور سے اس کے سے اس کے آخر جہاں تا جہاں ذرے ذرے کا دل جگمگایا گیا سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا ان کے افکار میں جا فضا روشنی ان کی گفتار میں دل نشین نغمگی ان کے کردار میں کردار میں ہے وہ پاکیزگی جن کو مقصود فطرت بنایا گیا سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا ان کی شفقت ہے بے حد و بے انتہا ان کی رحمت تخیل سے بھی ماورا جو بھی عالم جہاں جہاں میں بنایا گیا ان کی رحمت سے اس کو بسایا گیا سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا حشر کا غم مجھے کیوں ہو اے قاسم میرا آقا ہے
ہے وہ جس کے قدموں میں جس کے قدموں میں جنت بسائی گئی جس کے ہاتھوں سے کوثر لوٹایا گیا سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا